وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ناظرین اکرام، سورة الکہف کی آیت نمبر 46 تسلسل کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کی جا رہی ہے. الباقیات الصالحات کی شرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں ہم اور آپ نے سماعت کی. اب یہ جانتے ہیں الباقیات الصالحات جو پانچ جملوں پر مشتمل ہیں: سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. ان کی اتنی زیادہ فضیلت کیوں ہے؟ سب سے پہلے اس میں جو اخیر کا کلمہ ہے ولا حول ولا قوة الا باللہ، اس جملے کی قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہم فضیلت سماعت کریں. صحیح بخاری کی ایک روایت ذکر کی جاتی ہے 4205 جس کا نمبر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن قیس ان سے ایک بار کہا: الا ادلک علی کلمۃ من کنز من کنوز الجنہ؟ فقال بلا یا رسول اللہ. عبداللہ بن قیس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کا کلمہ کیا میں تمہیں نہ بتاؤں؟ وہ صحابی ارشاد فرماتے ہیں: ضرور بتائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: لا حول ولا قوة الا باللہ فإنها کنز من کنوز الجنہ. جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے یہ لا حول ولا قوة الا باللہ کہنا. آج کے پراشوب پرفتن دور میں ناظرین، ہم زیادہ سے زیادہ اپنی زبان سے یہ کلمات ادا کریں. صدق دل سے اگر ہم نے یہ کلمات ادا کر لیے تو اس کی جو فضیلت ہے انشاءاللہ وہ ہم کو مل جائے گی. اسی وجہ سے جس ذکر میں یہ کلمہ جڑا ہے اس کی بھی یہ فضیلت بیان کی جاتی ہے، جیسا کہ امام ابو داؤد نے ایک حدیث نقل کی 5095 جس کا نمبر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں: اذا خرج الرجل من بیتہ یقول، جب بندہ اپنے گھر سے نکلے تو یہ دعا پڑھے: بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. اس دعا کے اندر لفظ لا حول ولا قوة الا باللہ شامل ہے، اور فضیلت دیکھیے، یہ بالکل صحیح حدیث ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو بندہ گھر سے نکلتے وقت یہ دعا پڑھ لیتا ہے اس کے متعلق یہ بشارتیں ہیں: کفیتا ہدیتا ووقیتا وتنحى عنه الشیطان. یعنی اسے یہ بشارت مل جاتی ہے کہ اللہ کی جو رحمت ہے وہ اس کے لیے کافی ہے، اور اس کی رہنمائی بھی کر دی گئی ہے، اور شیطان کے شکنجے اور ہٹ کنڈے سے وہ بچا لیا گیا ہے. لفظ لا حول ولا قوة الا باللہ جس دعا میں شامل ہوا اس کی یہ فضیلت ہے جو آپ کے سامنے بیان ہوئی. اسی وجہ سے ایک صحابی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی وصیت کی. صحیح الترغیب کی ایک حدیث ہے
2525 جس کا نمبر ہے، حضرت ابو ذر کہتے ہیں اوصانی ان اکثر من لا حول ولا قوة الا باللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کچھ وصیتیں کیں جس میں سے ایک وصیت یہ بھی تھی کہ میں زیادہ سے زیادہ زبان سے لا حول ولا قوة الا باللہ اس کا ورد کروں، اس کو پڑھوں۔ تو چار بقیہ جو کلمات ہیں ان کی بھی اپنی فضیلت ہے جو بالتدریج آپ کے سامنے آگے بیان کی جائے گی، لیکن یہ جو جملہ ہے لا حول ولا قوة الا باللہ الباقیات الصالحات میں سے ایک ہے، اس کی فضیلت آپ کے سامنے بیان ہوئی۔ جب ایک جملے کی اتنی فضیلت ہے تو بقیہ اور جو جملے ہیں جن کو مجموعی اعتبار سے الباقیات الصالحات کا نام دیا گیا ہے، تو پھر الباقیات الصالحات کی فضیلت کتنی ہوگی۔ اسی وجہ سے دوسرا جو جملہ ہے الباقیات الصالحات میں وہ ہے لا الہ الا اللہ، یہ ایک عظیم الشان جملہ ہے، اس کے اقرار اور اعتراف سے ہی ایک انسان صاحب اسلام کہلاتا ہے اور اسلام کے اندر داخل ہوتا ہے۔ جو اس کا اقرار اور اعتراف نہ کرے پھر وہ کتنی بھی اچھائیاں کر لے لیکن اس کی ساری اچھائیاں ملیا میٹ کر دی جائے گی، میدان محشر میں ہبا ام منثورہ کر دی جائے گی۔ ایک حدیث جیسا کہ اسی سلسلے میں بیان کی جاتی ہے سنن ابن ماجہ کے اندر ہے 3800 جس کا نمبر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں افضل الذکر لا الہ الا اللہ، اللہ کا ذکر جو اس سے پہلے بیان کیا گیا اس کی کتنی فضیلت ہے۔ جیسا کہ صحیح مسلم کی ایک روایت ذکر کی جاتی ہے 2675 جس کا نمبر ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ خود کہتا ہے انا عند ظن عبد بی وانا معہ حین یذکرنی، میں ہمیشہ اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوتا ہوں اور میں اس کے ساتھ رہتا ہوں جب وہ میرا ذکر کرتا ہے۔ یہاں پر جو معیت ہے وہ اللہ کی نصرت کی ہے، اللہ کی رحمت کی ہے۔ وَأَنَا مَعَهُ حِينَ يَذْكُرُنِي، میری معیت یعنی میری خاص نصرت مدد اور میری رحمت اس کے ساتھ ہے جو کہ میرا ذکر کرتا ہے۔ پھر آگے کہا گیا وَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِي، اگر وہ اپنے نفس میں میرا ذکر کرتا ہے تو میں اپنے نفس میں اس کا ذکر کرتا ہوں۔ وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِّنْ، اگر وہ کسی محفل میں میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس سے بھی بہتر محفل میں اس کا ذکر کرتا ہوں، یہ رب العالمین کہہ رہا ہے۔ اور اس کے بعد حدیث کے اندر جو دوسرے الفاظ ہیں وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ شِبْرًا تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ ذِرَاعًا، اگر وہ میری طرف ایک بالشت آتا ہے تو میں ایک ہاتھ اس کی طرف جاتا ہوں۔ وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ ذِرَاعًا، اگر وہ میری طرف ایک ہاتھ آتا ہے تَقَرَّبْتُ مِنْهُ بَاعًا، تو میں اس کی طرف دو ہاتھ جاتا ہوں۔ وَإِنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ إِلَيْهِ هَرْوَلًا، اگر وہ میری طرف چل کے آتا ہے تو میں اس کی طرف دوڑ کے جاتا ہوں۔ اس حدیث کے اندر جو اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں ان کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اسی وجہ سے صحیح بخاری کے اندر 6407 نمبر کی ایک حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشبیہی جملے میں ارشاد فرماتے ہیں مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت، جو شخص اللہ کا ذکر کرتا ہے اور جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا اس کی مثال زندے اور مردے کے مانند ہے۔ اللہ کا ذکر کرنے والا زندے کے مانند ہے
اور جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا وہ مردے کے مانند ہے، یہ ذکر کی عمومی فضیلت ہے۔ لیکن تمام اذکار میں جو رب العالمین کی یاد کے لیے مشروع کیے گئے ہیں، سب سے افضل ترین جو جملہ ذکر کا ہے، جیسا کہ اس سے پہلے حدیث بیان کی گئی، افضل الذکر لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کا کہنا یہ سب سے افضل ترین ذکر ہے۔ اور اس کو افضل ترین ذکر کیوں کہا گیا؟ دوسری حدیث میں اور ایک فضیلت بیان ہوئی ہے، جیسا کہ صحیح الترغیب کے اندر یہ حدیث ہے 3162 جس کا نمبر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی نے جب نصیحت کے متعلق سوال کیا تو آپ نے نصیحتیں کی، ان سے کہا اذا عملت خطیئہ فاتبعها حسنہ، جب تم سے گناہ سرزد ہو جائے تو اس کے بعد ضرور نیکی کر لو۔ صحابی سوال کرتے ہیں امن الحسنات لا الہ الا اللہ، اللہ کے نبی کیا لفظ لا الہ الا اللہ کا کہنا یہ نیکی ہے؟ یہ صحابی کا سوال ہے، صحیح الترغیب کے اندر 3162 جس کا نمبر ہے پہلے بیان کیا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سوال کا جواب دیتے ہیں افضل الحسنات لا الہ الا اللہ، سب سے بہترین نیکی، سب سے افضل ترین نیکی لفظ لا الہ الا اللہ کا کہنا ہے۔ یہ حدیث بھی بتاتی ہے کہ لا الہ الا اللہ یہ ذکر کرنا سب سے بڑی نیکی ہے، سب سے افضل نیکی ہے۔ اور یہ جملہ الباقیات الصالحات کے جملوں میں سے ایک ہے۔ اور ایک فضیلت لا الہ الا اللہ کی صحیح بخاری کے اندر جو ذکر کی گئی 6423 جس کا نمبر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لن یوافی عبد یوم القیامة یقول لا الہ الا اللہ یبتغی بذالک وجہ اللہ الا حرم اللہ علیہ النار، وہ شخص جو میدان محشر میں آئے گا صدق دل سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کر کے، اس کا پورا پورا بدلہ یہی ہے کہ اللہ اس کے اوپر سے دوزخ کو حرام کر دے۔ یعنی وہ جس نے صدق دل سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہے دوزخ میں جا نہیں سکتا ہے۔ اور بھی فضیلتیں ہیں لا الہ الا اللہ کی، جیسا کہ سلسلۃ احادیث الصحیحہ جو کہ السلسلہ نام سے مشہور ہے، شیخ البانی کی تالیف کردہ یہ کتاب ہے، اس کے اندر 134 نمبر کی ایک حدیث ذکر کی گئی، حضرت نوح نے اپنے بیٹے کو دو چیز کی وصیت کی تھی، جس میں سے پہلی وصیت یہ تھی آمرک یا بنی بلا الہ الا اللہ، اے میرے لاڈلے میں تمہیں لا الہ الا اللہ کا حکم دیتا ہوں۔ پھر اس کے بعد فضیلت یہ بیان کی گئی لو ان السماوات السبع والاراضین السبع فی کفت ولا الہ الا اللہ فی کفت لمالت بہن لا الہ الا اللہ۔ ناظرین بغور سماعت کرے، ساتوں آسمان اور ساتوں زمین ترازو کے ایک پڑلے میں اور دوسرے پڑلے میں لا الہ الا اللہ رکھ دیا جائے تو لا الہ الا اللہ کا جو پڑلا ہے وہ بھاری ہو جائے گا۔ امام ابن حجر کی ایک کتاب ہے الامالی، اس کے اندر الفاظ ایسے بھی ہیں لو ان السماوات السبع وعامرہن، ساتوں آسمان اور ان میں آباد مخلوق، ساتوں زمین اور ان میں آباد مخلوق ترازو کے ایک پڑلے میں ہوں اور لا الہ الا اللہ ترازو کے دوسرے پڑلے میں تو لا الہ الا اللہ کا جو پڑلا ہے وہ بھاری ہو جائے گا۔
اب ناظرین ہم صرف اتنا سمجھتے ہیں پورے آسمان کے مخلوق کی ہم بات نہیں کرتے اور ان کی تعداد کتنی ہیں یہ ہم کو پتا بھی نہیں ہے اس کا علم محض اللہ ہی کو ہے صرف حضرت جبریل کی جو اصل تخلیق حدیث کے اندر بیان کی گئی ہے جیسا کہ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں 3232 جس کا نمبر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں رأیت جبرائیل فی صورتی لہو ست تو میں اتی جناح میں نے حضرت جبرائیل کو ان کی اصلی صورت میں ایک بار دیکھا ان کے 600 پر ہیں کل منہا قد سد الافق ایک پر مشرق اور مغرب کو گھیرے ہوئے ہے یعنی اگر دنیا مٹانی ہو تو حضرت جبرائیل کا ایک پر ہی کافی ہے ایسے 600 پر ہیں حضرت جبریل کے یہ ایک مخلوق ہیں ایک فرشتہ ہیں اور جیسا کہ ایک حدیث صحیح الجامع کے اندر ذکر کی گئی شیخ البانی نے اس کی تحسین کی ہے 853 جس کا نمبر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع سے کہا قد اذن لی ان احدثکم بحملت العرش مجھے اجازت دی گئی ہے کہ میں تمہیں ان فرشتوں کے بارے میں بتاؤں جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں ما بین شمحت اذنی الى عاتقه خفقان الطیر 700 عام یہ الفاظ ہیں کان کے آخری حصے سے لے کر شولڈر کے ابتدا تک جو فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں ان کی اتنی جسامت کتنی ہے یعنی کان کا آخری حصہ اور شولڈر کا ابتدائی حصہ اتنی دوری خفقان الطیر 700 عام ایک آسمان پر اڑتا پرندہ جو گر جائے اور 700 سال تک جہاں تک وہ گر کے جا سکتا ہے ان فرشتوں کی کان کے آخری حصے سے لے کر شولڈر کے ابتدائی حصے تک کی دوری ہے یعنی کتنی عظیم الشان مخلوق ہے فسبحان اللہ بیدہ ملکوت کل شیئہ وإلیہ ترجعون الا لہ الخلق والامر لیکن بتلانا مقصد یہ ہے ساتوں آسمان اور اس میں آباد جتنی مخلوق ہے ساتوں زمین اور اس میں آباد جتنی مخلوق ہے اب آسمان کی ساری مخلوقات کا علم اللہ کو زمین کی ساری مخلوقات کا علم اللہ کو زمین میں بھی بڑی بڑی مخلوقات ہیں جس میں سمندر بھی ہیں پہاڑ بھی ہیں سورج بھی ہیں اور بھی عظیم الشان مخلوقات ہیں یہ ساری چیزیں ترازو کے ایک پلڑے میں اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ تو لا الہ الا اللہ کا جو پلڑا ہے وہ بھاری ہو جائے گا وزنی ہو جائے گا اس کو ہم دوسری حدیث سے بھی سمجھ سکتے ہیں یہ لفظ لا الہ الا اللہ کی فضیلت ہے جیسا کہ ایک حدیث ذکر کی جاتی ہے جامع ترمذی کے اندر 2639 جس کا نمبر ہے ان اللہ سیخلص رجلا من امتی یوم القیامہ فینشر علیہ 99 سجلا اللہ کے نبی کہتے ہیں تمام خلائق کے سامنے میدان محشر میں ایک آدمی کو اللہ پاک اور صاف کرے گا لیکن یہ کون ہوگا جس کے اوپر گناہ کے 99 رجسٹر پیش کیے جائیں گے اور 99 رجسٹر دفتر کیسے ہوں گے اس کے بارے میں کہا گیا یمثل مد البصر ہر ایک دفتر رجسٹر جو ہوگا جہاں تک انسان دیکھ سکتا ہے تا حد نگاہ ایک گناہ کا دفتر ہوگا ایسے ایسے 99 دفتر ہوں گے وہ اس آدمی پر پیش کیے جائیں گے پھر سوال کیا جائے گا اتنکر من ھذا شیئا کیا اس میں سے تو کسی کا انکار کر رہا ہے جواب ملے گا نہیں پھر پوچھا جائے گا اظلمک کتبت الحافظون
کیا میرے جو متعین کردہ لکھنے والے فرشتے ہیں انہوں نے کچھ زیادہ لکھ لیا ہے؟ تو بھی کہے گا نہیں، کوئی زیادہ نہیں لکھا ہے، یہ میرے کرتوت ہیں، یہ میرے گناہ ہیں۔ پھر اس سے پوچھا جائے گا افلک عذر، کیا تمہارے لیے کوئی عذر ہے؟ وہ شخص کہے گا نہیں، میرا کوئی عذر بھی نہیں ہے۔ پھر رب العالمین اس سے کہے گا ان لک عندنا حسنا، ہاں تیرے لیے ایک نیکی بھی ہے ہمارے پاس، جہاں گناہ کے 99 دفتر ہیں، ایک دفتر اتنا بڑا جہاں تک انسان کی نگاہ جا سکتی ہے، تا حد نگاہ، ایسے ایسے 99 دفتر، لیکن اس کے علاوہ تیرے لیے ایک نیکی بھی ہے۔ پھر وہ نیکی فتخرج بطاقۃ یا فیخرج بطاقۃ، اس طرح کے الفاظ ہیں، اللہ بطاقے کو نکالے گا، فیہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، جس بطاقے میں شہادتین کا اقرار ہوگا، یعنی لا الہ الا اللہ کا کلمہ اس کے اندر موجود ہے۔ پھر فرشتوں سے کہا جائے گا احضر وزنک، اس کے وزن کو حاضر کیا جائے اور وزن کیا جائے۔ وہ بندہ کہے گا اللہ یہ بطاقہ اور یہ 99 دفتر گناہ کے، اس بطاقے کی ان دفتروں کے سامنے کیا حیثیت ہے؟ لیکن جب ترازو میں ایک پلڑے میں وہ بطاقہ رکھا جائے گا جس میں شہادتین کا اقرار ہے، اور دوسرے پلڑے میں 99 گناہ کے دفتر رکھے جائیں گے، فطاشت السجلات، تو وہ جو 99 گناہ کے دفتر والا پڑلا ہے ہلکا ہو جائے گا، اور بطاقے والا جس میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار ہے، وہ پڑلا بھاری ہو جائے گا۔ یہ حدیث بیان کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فلا يثقل مع اسم اللہ شيء، یہ لا الہ الا اللہ اللہ کا نام ہے، اور اللہ کے نام کے ساتھ کوئی بھی چیز وزنی اور بھاری نہیں ہو سکتی ہے۔ ناظرین، یہ حدیث سے بھی ہم اور آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے کہ الباقیات الصالحات میں سے جو جملہ ہے لا الہ الا اللہ، یہ ایک عظیم الشان جملہ ہے، اس کا ذکر کرنا یہ رب العالمین کا بہت بڑا فضل اور کرم اس بندے پر ہے جو زیادہ سے زیادہ اس کا ذکر کرتا ہے۔ اس وجہ سے اور بھی اس کی فضیلتیں ہیں جو آئندہ نششت میں آپ کے سامنے بیان کی جائے گی۔ ہم رب العالمین سے دعا مانگے ہمیں اس جملے کا ذکر کرنے کی زیادہ سے زیادہ اللہ توفیق عنایت فرمائے۔ اللہم اجعلنا من اہل الذکر، اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنائے جو زیادہ سے زیادہ اس کا ذکر کرتے ہیں، تاکہ دنیا اور آخرت دونوں کے اندر فلاح یابی اور کامیابی ہمارا مقدر بن سکے۔ آمین۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں